بسم اللہ الرحمن الرحیم میں میاں محمود رشید کل پی آئی سی میں اپنے میڈیکل چیک اپ کے لیے ہارٹ کے وہاں پر گیا تھا اور آج 23 اگست بروز اتوار شام 6 بجے میں کیمپ جیل میں خیریت کے ساتھ ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم میں میاں محمود رشید کل پی آئی سی میں اپنے میڈیکل چیک اپ کے لیے ہارٹ کے وہاں پر گیا تھا اور آج 23 اگست بروز اتوار شام 6 بجے میں کیمپ جیل میں خیریت کے ساتھ ہوں